السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل بی سکسیس لیڈی کا سوار۔ آپ سب لوگ آئے ہو کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، سردیاں بھی انجوائے کر رہے ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ سے آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ میں روزانہ کی طرح آج ایک بار پھر آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو ویڈیو لے کر آئی ہوں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آپ اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی ہماری ویڈیو کو ضرور شیئر کریں گے۔ سو ویورس، چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ آج اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں انڈین بلاؤز ڈیزائن نیک لائن ڈیزائنس ہیں، بہت ہی پیارے خوبصورت سے ڈیزائنس میں آج آپ کے ساتھ شیئر کرنے والی ہوں۔ ڈفرینٹ فیبرک پر ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہے۔ آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک واچ کرتے رہیں، اگر آپ کو اسٹیچنگ آتی ہے تو آپ ہماری ویڈیو میں پیٹرن موجود ہے، آپ اپنے بلاؤزز خود ریڈی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کو اسٹیچنگ نہیں آتی تو مارکیٹ میں اویلیبل ہیں ڈیزائنس، جو ہے آپ مارکیٹ سے پرچیز کر سکتے ہیں، نہیں تو آپ ہماری ویڈیو میں سے اسکرین شاٹ لے کر یہ ٹیلر سے اپنے بلاؤز ریڈی کروا سکتے ہیں۔ تو ویور، ہماری ویڈیو کو اینڈ تک واچ کریں۔ اس میں کلر کمبینیشن آپ سیکھ سکتے ہیں، ہمارے ویڈیو کے تھرو کلر کنٹراسٹ دیکھ سکتے ہیں، آپ فنیشنگ دیکھ سکتے ہیں، کتنی فنیشنگ سے بلاؤز ریڈی کیے گئے ہیں، میں زوم کر کے بھی آپ کو دکھا رہی ہوں اس ویڈیو میں۔ آپ اس کو بہت زیادہ خوبصورت بنانے کے لیے دیکھ سکتے ہیں، اس میں وہ کی بالز یوز کی گئی ہیں، ڈوری ورک آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت فیبرک کے فلاورس بنا کے اس پہ ڈیزائننگ کی گئی ہے۔ ویور، آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک واچ کرتے ہیں، مزید کلیکشن آپ میرے چینل پر وزٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں، فرسٹ ٹائم میری ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں، تو سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تھینکس واچنگ۔